جو تذکرہ میں نے امام زادوں کا کیا جو تذکرہ میں نے امام زادوں کا اتر کے رہ گیا چہرہ غلام زادوں کا لگا کے نعرے حیدر حلال زادوں نے حرام کر دیا جینا حرام زادوں کا لگا کے نعرے حیدر حلال لگا کے نعرے حیدر حرام حلال زادوں نے حرام کر دیا جینا حرام زادوں کا. غدیر کی بات ہو رہی تھی, مجھے زغم ہندوستان علی جناب مولانا طاہر جلیلی صاحب مرحوم کا ایک جملہ یاد آیا کہ دیکھیے غدیر میں سقیفہ میں بہت بڑا فرق ہے. غدیر میں اب اس طریقے سے تو میں پڑھ نہیں سکتا ہوں, پورے دنیا کا کوئی بھی ذاکر نہیں پڑھ سکتا, مگر میں بتاتا چلوں کہ شاید جملے کچھ کچھ ایسے ہی تھے کہ غدیر میں اور سقیفہ میں بہت بڑا فرق ہے. غدیر میں غدیر جو ہے میدان میں ہے, سقیفہ میدان میں ہے. غدیر میدان میں ہے, سقیفہ مکان میں ہے. غدیر میں قرآن ہے, سقیفہ میں شیطان ہے. غدیر میں رسول ہے, سقیفہ میں فضول ہے. اب ایسا نہیں پڑھ سکتا میں. آئیے حضرات کہ احسان کا ملا ہے, اب آپ نے بات دوسری طرف موڑ دی. احسان کا ملا ہے یہ بدلہ غدیر میں, خوش ہو رہی ہے روح ختیجہ غدیر میں. احسان کا ملا ہے یہ بدلہ غدیر میں, خوش ہو رہی ہے روح ختیجہ غدیر میں. ہے جشن تاج پوشی مولا غدیر میں, اللہ پڑھ رہا ہے قصیدہ غدیر میں. ایک شعر پڑھنا ہے, شعرا اکرام موجود ہیں, ایک شعر پڑھنا ہے. ہے جشن تاج پوشی مولا غدیر میں, اللہ پڑھ رہا ہے قصیدہ غدیر میں. تو کچھ لوگ بہتے بہتے سقیفہ تک آ گئے, آیا تھا جانے کتنا پسینہ غدیر میں. کچھ لوگ بہتے بہتے سقیفہ تک آ گئے, آیا تھا جانے کتنا پسینہ غدیر میں. آئیے حضرات کچھ محفل کی کارروائیاں بھی ہوتی ہیں اور دھیرے دھیرے بھی وہ کارروائیاں بیچ میں چلتی رہیں گی. اس وقت ضروری یہ ہے کہ کچھ لوگ ایسے ہیں جو کبھی, کچھ لوگ بہت زیادہ دکھاتے ہیں اور کرتے بہت کم ہیں. بہت سے لوگ بہت زیادہ کام کرتے ہیں قوم کے لیے, دکھاتے بہت کم ہیں. انہی میں سے ایک ایسی شخصیت ہے جو قوم کی خدمت میں دن رات محنت کرتے رہتے ہیں مگر اپنے آپ کو کبھی ظاہر نہیں کرتے کہ میں یہ کر رہا ہوں قوم کے لیے, میں وہ کر رہا ہوں قوم کے لیے. جناب سید آلِ رضا صاحب یہاں موجود ہیں, ان کو خدمت قوم کے لیے اعزاز دیا جا رہا ہے. آل انڈیا فروغ مدحت اہل بیت کی جانب سے, یعنی من جانب جناب معیار جرولی صاحب, میں گزارش کر رہا ہوں جناب سید آلِ رضا صاحب سے کہ تشریف لے آئیں اور جس کے دست مبارک سے اعزاز دیا جائے گا ان کا نام علی جناب مولانا ہلال رضوی صاحب ہے, میں ان سے گزارش کر رہا ہوں تشریف لے آئیں. اور میں گزارش کر رہا ہوں جناب آلِ رضا صاحب سے کہ تشریف لے آئیں اور در اہل بیت سے یہ اعزاز حاصل کریں. السلام علیکم. میں آپ حضرات کی خدمت میں یاد کر دوں کہ آلِ رضا نہیں, میرا نام آلِ حسن ہے اور میں یہیں ایک چھوٹا سا ملازم ہوں. شکریہ بھائی.